डियर स्टूडेंट्स, आज दूसरा क्वेश्चन है बुक्स ऑफ ऑर्डिनल एंट्री जर्नल का। पिछले लेसन में मैंने एसेट और एक्सपेंसेस के मतलब बोला था, अगर ये बढ़ जाएंगे तो डेबिट होता है, अगर ये घट जाएंगे तो क्रेडिट होता है, ये लिखा है इधर। तो आज कैपिटल लायबिलिटी और रेवेन्यू के मतलब अगर ये बढ़ जाएंगे तो क्रेडिट आज होता है, तो अगर ये घट जाएंगे तो डेबिट। इससे पहले हम सवाल करें, हमें थोड़ा समझ में आ जाना चाहिए कैपिटल क्या है, लायबिलिटी। ये आपको मैंने पहले डिस्कस किया है, लेकिन तो भी इस वक्त ताकि खास दिमाग हो जाए कैपिटल क्या है। कैपिटल होती है ओनर जो भी देता है, चाहे पैसा देता है या कोई चीज़ लगाता है बिजनेस में, उसको कैपिटल कहते हैं। चीज़ क्या लगाए, साइकिल देगा, गाड़ी लगाएगा, चलो बिजनेस में इस्तेमाल कर लो, वर्कर्स करेंगे इस्तेमाल, एम्प्लॉय करेंगे इस्तेमाल, या और कोई चीज़। लायबिलिटी होता है ये ओनर के बगैर जिसका भी कर्जा है बिजनेस को, उसको लायबिलिटी कहते हैं। किसी का तनख्वाह बकाया है, रेंट बकाया है, हमने जैसे जो क्रेडिटर्स हैं उनका पैसा बकाया है, हमने उधार से माल लिया है उनका पैसा बकाया, इन सबों को लायबिलिटी कहते हैं। ऐसे रेवेन्यू जो माल बेचते हैं तो से जो पैसा आता है उसको रेवेन्यू कहते हैं। जो रेवेन्यू, ये ज़रूरी नहीं कि वो पैसा आए, हमने माल बेच दिया इसका मतलब रेवेन्यू आ गया। ये दूसरी बात है, वो आया कैश हमने पकड़ा तो यहाँ अकाउंट्स में रेवेन्यू माना जाता है। इधर सवाल, ये एंट्री पास करने से पहले 2-3 बातें मैं आपको कहूँगा कैपिटल के मतलब। जो कैपिटल है ये ओनर का शेयर है, अगर ये घट जाएगा, ये कैसे घटेगा, ये सवाल पहले है। ये घटेगा अगर ये विड्रॉ करेगा, निकालेगा चीज़ की शक्ल में या पैसों की शक्ल में, तो उसको ड्राइंग्स कहते हैं। एक बात, उससे कैपिटल घटता है। जब कैपिटल घटेगा तो डेबिट हो जाएगा, पहले डेबिट एंट्री लिखनी पड़ती है, फिर क्रेडिट। डीआर को डेबिट, सीआर को क्रेडिट, लेकिन क्रेडिट लिखना नहीं पड़ता है। एक दूसरी बात है परचेज और सेल्स के मतलब। परचेज गुड्स, हम गुड्स को जो गुड्स की बात है, परचेज गुड्स हो गए परचेजेस, सेल गुड्स हो गया सेल्स, ये भी याद रखना। परचेज गुड्स परचेजेस और सेल गुड्स क्या हो गए, सेल्स। पहला है क्वेश्चन, मिस्टर ए स्टार्टेड बिजनेस विद 50,000, इसको पास करनी है जर्नल एंट्री। तो मिस्टर ए ने बिजनेस स्टार्ट की, ये ओनर है, 50,000 लगाए इसने बिजनेस में, तो मिस्टर ए अलग, बिजनेस अलग, बिजनेस में कैश आ गया। हमें बिजनेस के एतबार से सोचना है, हम अकाउंटेंट बिजनेस के हैं, बिजनेस में 50,000 कैश आ गए होंगे, कैश अकाउंट डेबिटेड, जो उसमें आता है वो डेबिट हो जाता है, इसलिए हमने कैश अकाउंट डेबिटेड 50,000। अब कहाँ से आया, दूसरी पार्टी कौन है, कैश अकाउंट हो गया डेबिट, ये ओनर ने दिया, हम लिखते हैं टू ओनर्स अकाउंट, नहीं लिखते हैं, उसको एज देते हैं, ओनर जो देते उसको कैपिटल का टू ओनर्स अकाउंट 50,000। अब डेबिट क्रेडिट बराबर, सीआर नहीं लिखना इसको। दूसरी, मिस्टर ए विड्रॉज ₹20,000 फ्रॉम बिजनेस, मिस्टर ए ने 20,000 निकाले बिजनेस से, इसके 50,000 20,000 निकाले, मैंने अभी बोला ऊपर जो ये निकालते हैं इसको ड्राइंग कहते हैं। तो जब ये निकालेगा तो उसका जो पैसा कम हो जाएगा, इसका मतलब बिजनेस को लायबिलिटी है उसकी, समझो बात। यहाँ इसने 50,000 लगाए, इसका मतलब है बिजनेस 50,000 का मकरूज है ओनर का, तो जब उसने 20,000 वापस निकाले तो उसका कैपिटल कम हो गया। जब कैपिटल कम हो गया होता है, इधर देख लो, कैपिटल कम तो डेबिट। अब तो वो नहीं लिखेंगे कैपिटल अकाउंट, क्योंकि उसे निकाला, उसको ड्राइंग्स कहते हैं, ड्राइंग्स अकाउंट डेबिटेड। तो निकाला तो है, क्या निकाला, 20,000, ये कैश है तो कैश अकाउंट, ये क्रेडिट हो गए, 20,000 हो गए, डेबिट क्रेडिट बराबर है। तीसरी, मिस्टर विड्रॉज गुड्स वर्थ ₹2,000 फॉर पर्सनल यूज, इसने अपनी पर्सनल यूज़ के लिए 2,000 निकाले। यहाँ ऊपर पर्सनल यूज़ नहीं लिखा, इसका मतलब पर्सनल यूज़ ही, यहाँ लिखा है पर्सनल, इसका मतलब है यहाँ तो लिखा, ठीक है, दोनों तरीके दुरुस्त है। यहाँ भी निकाले, ड्राइंग्स कहेंगे, ड्राइंग अकाउंट 2,000, मगर क्या हम ये नहीं लिखेंगे कैश, इसने गुड्स निकाले, गुड्स को गुड्स नहीं कहते हैं, मैंने बोला गुड्स को यहाँ कहते हैं परचेजेस, यहाँ कहते हैं सेल्स, क्योंकि गुड्स मौजूद थे, अभी खरीदी थे, बेचा नहीं, उसी खरीदे हुए माल में, तो हम कहेंगे टू परचेज अकाउंट 2,000। ठीक। तीसरी, चौथी एग्जाम्पल, परचेज गुड्स वर्थ 7,000 फ्रॉम अमीन, हमने परचेज की अमीन से, गुड्स आ गई, गुड्स जो आ गए इसमें हमने खरीदे, हमें कर्जे पे जी, फ्रॉम अमीन मतलब हो गया कर्जे से, लेकिन आ गए ना, एसेट आ गया, इसका मतलब है परचेज अकाउंट जो है ना वो डेबिट हो जाएगा, 7,000 बढ़ गया ना, डेबिट हो जाएगा ना,
جو بڑھتا ہے وہ ڈیبٹ ہو جاتا ہے. بزنس میں آ گئے گڈس, اس کو پرچیز کہتے ہیں. پرچیز یاد رکھنا, گڈس اکاؤنٹ نہیں لکھیں گے, پرچیز اکاؤنٹ. اب جس سے خریدا ہے اس کو کریڈیٹر کہتے ہیں, اس کو کریڈیٹر کہتے ہیں. تو کیا کہتے ہیں, تو ٹو دوسری پارٹی کو ٹو امین, تو امین کیا ہے 7,000, یہ کریڈیٹر ہے. ٹھیک. اگر امین نہیں لکھا ہوتا, یہ لکھا ہوتا پرچیز گڈس وتھ 7,000 ورتھ ₹7,000 آن کریڈٹ, پھر لکھنا ہے ڈیٹرز, یہ کریڈیٹرز اکاؤنٹ. کیا لکھنا ہوتا ہے, کریڈیٹرز اکاؤنٹ. ٹھیک. اب ٹھیک یہ بات ہے. پانچویں بات, سولڈ گڈس ٹو بی ورتھ 18,000. گڈس سولڈ کیے کدھر, کتنے میں, 18,000 میں. تو ٹو بی کو گڈس چلے گئے, یعنی سیل ہو گئی. سولڈ گڈس مطلب ہو گیا سیلز ہو گئی, یہ کریڈٹ ہو جائے گا. اب ڈیبٹ کس کو ہو جائے گا, جو پارٹی ہے جس کو ہم نے ٹو بی مطلب ہو گیا قرضے سے دیا, کیش پیمنٹ نہیں, یہاں نہیں لکھا ہے کیش, ٹو بی کا نام آ گیا, اس کا مطلب اس کو قرض. تو کیا کہتے ہیں اس یہ کریڈٹ, تو یہ تو ڈیبٹ ہو جائے گا. یہ تو ہمارا ڈیٹر ہے. پھر اگر بی نہیں لکھا, ہم سولڈ گڈس ورتھ ₹8 آن کریڈٹ, ہم لکھتے ہیں پھر ڈیٹرز اکاؤنٹ ڈیبٹڈ. چونکہ ڈیٹر لکھا ہوا ہے, جب نام ہوگا تو ہم لکھیں ڈیٹرز اکاؤنٹ, بیز اکاؤنٹ ڈیبٹڈ 18,000 ٹو سیلز اکاؤنٹ. ٹو سیلز اکاؤنٹ, یہ سولڈ گڈس تو سیلز اکاؤنٹ, پرچیز گڈس تو پرچیز اکاؤنٹ. یہ سیدھی بات ہے. اب چھٹا, پرچیز فرنیچر فرام بی کاسٹنگ 4,000 بائی کیش. اب فرنیچر پرچیز کیا, گڈس نہیں. گڈس کے بغیر جو وہی اکاؤنٹ ہوگا جو خریدا. پرچیز مشینری, پین, جو بھی کچھ ہے گڈس کے بغیر, تو وہ وہی آئے گا, وہی اکاؤنٹ. فرنیچر آ گیا بزنس میں تو ایسٹ بڑھ گیا, فرنیچر اکاؤنٹ ڈیبٹ 4,000. یہ یوں ہی نہیں ہے کیش سے 4,000, دیکھ لو. ساتویں, فرم سولڈ گڈس ₹8 lakh اینڈ ریسیوڈ پیمنٹ بائی چیک. سولڈ گڈس یہ کیش چلا گیا, یہ ایسٹ چلا گیا. سیلز تو کریڈٹ ہو ہی جائیں گے. سولڈ گڈ مطلب سیلز, کیونکہ چلا گیا, یہ تو سولڈ گڈس جو ہمارے ایسٹ تھے چلے گئے, تو یہ تو ڈیبٹ ہو جائے, ٹو سیلز تو ہو جائے گا 8 lakh. اب ریسیوڈ پیمنٹ بائی بینک, کیش آتا ہم لکھتے کیش اکاؤنٹ ڈیبٹڈ, نہیں, بینک سے. ریسیوڈ بائی چیک, چیک مطلب کہ بینک سے, اس کا مطلب ہمارا بینک بڑھ گیا. بینک ہمارا ایسٹ ہے, ہمارے بینک میں تو یہ پیسے گئے تو ہمارا ایسٹ بن گیا, اس لیے بینک اکاؤنٹ بڑھ گیا, ڈیبٹ ہو گیا 8 lakh. بات سمجھ میں, یہاں تو یاد رکھنا, جب گڈس سولڈ, گڈس چلی گئی, یہ کریڈٹ ہو ہی جو جائیں گے. گڈس سولڈ گڈس مطلب کہ سیلز, ٹو سیلز تو ہو ہی جائے. اب دوسرا ڈیبٹ کیا ہو جائے گا, اینڈ ریسیوڈ پیمنٹ ریسیو بائی چیک. یہ 8 lakh تو ہم نے ریسیو کی, کیش نہیں, چیک مطلب کہ بینک میں. تو بینک ہمارا بڑھ گیا, کیش آیا لیکن بینک کے تھرو آیا, تو بینک اکاؤنٹ ہمارا بڑھ گیا, تو وہ ڈیبٹ ہو جائے گا. اب 8ویں ایگزامپل, گڈس ریٹرن ٹو امین ورتھ 10,000. گڈس ریٹرن ٹو امین, اس کا مطلب ہم نے خریدے تھے گڈس امین سے ورتھ ₹10,000. ہم نے اس کو واپس کر دیے. یہ ایسٹ تھا, چلا گیا ہمارے ساتھ, ہمارے پاس گڈس تھے, وہ واپس دے دیے. بات سمجھو, گڈس ریٹرن اس کو کہتے ہیں پرچیز ریٹرن, کیونکہ خریدے تھے. گڈس ریٹرن ٹو امین, ہم نے امین کو واپس کیا, اس کا مطلب ہم نے خریدے, اس کو پرچیز ریٹرن کہتے ہیں. ٹھیک. جب وہ چلے گئے تو اس کو کہتے ہیں پرچیز ریٹرن اکاؤنٹ کریڈٹ, وہ تو ہو ہی جائے گا. ورتھ ₹10,000 امین سے, تو امین کا اکاؤنٹ ڈیبٹ ہو جائے گا. امین کو بڑھ گیا, بزنس کو کیا گٹ گیا, یہ واپس گئے. اگر اندر آتا تو ہم ریٹرن کو کیا کرتے, یہ ڈیبٹ کرتے, لیکن یہ چلا گیا باہر, تو کیا کرتے واپس. تو امینز اکاؤنٹ کیا بزنس کے لینگویج میں اس کو ڈیبٹ ہو جائے گا, کیونکہ اس کے پاس مال پہنچ گیا یہ واپس, تو ڈیبٹ ہو جائے گا. 9واں, بشیر ریٹرن گڈس آف 6,000. بشیر ریٹرن گڈس آف 6,000, بشیر نے ریٹرن کیا, اس کا مطلب بشیر کوئی اور پارٹی, اس نے ہمیں 6,000 کی ریٹرن کر دی, واپس کر دیا. ہم نے بھیجے تھے اس کو, اس نے واپس. جب گڈس آئے بزنس میں, واپس آئے, تو ہمیں ایسٹ بن گیا. تو گڈس جو واپس, اس کو سیلز ریٹرن کہتے ہیں. سمجھو, جب گڈس بیچتے ہیں, پھر واپس جب آتے ہیں ان کو سیلز ریٹرن کرتے ہیں. جب خریدتے ہیں ہم واپس کرتے ہیں, ہم پرچیز ریٹرن کہتے ہیں. جب ہم بیچتے ہیں واپس, وہ بیچنے والا جسے ہم نے بیچا ہے وہ واپس بیچتا ہے, اس کو سیلز ریٹرن کہتے ہیں.
اس کا مطلب ہمارے ایسٹ بن گیا. ہمارے ایسٹ سیلز ریٹرن اکاؤنٹ ایسٹ بن گیا. وہ ڈیبٹ ہو جائے گا 6000. ڈیبٹ کریڈٹ کسے ہو گئے؟ پارٹی کون ہے دوسری؟ ٹو بشیر. جیسے پارٹیاں تھے امین یعقوب پارٹی ٹو بشیر اکاؤنٹ 6000. دونوں 6000 برابر ڈیبٹ کریڈٹ. 10واں پیڈ ایڈوانس رینٹ آف 5000. ایڈوانس جو بھی پیا اس کو کہتے ہیں پریپیڈ. رینٹ ایڈوانس کیا، سیلری ایڈوانس پیمنٹ کی، ایڈورٹائزنگ چارج جو بھی کوئی ایڈوانس پیمنٹ کیا اس کو کہتے ہیں پریپیڈ. اب اگر رینٹ ہم نے پریپیڈ کیا تو ایکسپینسز بڑھ گیا. آپ کو پتہ ہے رینٹ بھی ایکسپینسز ہے، سیلریز ایکسپینس. ہم نے ایکسپینسز ادا کیے، کیا کیے؟ کیش نکلا ہم سے، تو وہی اکاؤنٹ بڑھ جائے گا ایکسپینسز اکاؤنٹ، یعنی پریپیڈ رینٹ اکاؤنٹ 5000. ڈیبٹ کون ہو جائے گا؟ ہم نے کیش دیا ٹو کیش اکاؤنٹ. اس وقت اتنا ہی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.